बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद। अस्सलाम वालेकुम डियर व्यूअर्स, मैं आपका अपना एस्ट्रोलॉजर डॉक्टर मोहम्मद अली सलाम पाकिस्तान के प्लेटफॉर्म से यूट्यूब चैनल से आपसे मुखातिब हूँ ढेरों दुआओं के साथ। सलाम पाकिस्तान जो है, जैसा कि आप सब जानते हैं, अब्दुल कदीर भट्टी साहब का चैनल है और आजकल उनकी तबीयत जो है वो ठीक नहीं है। उसके लिए सबसे पहले तो आपसे दरख्वास्त है कि उनकी अर्ली रैपिड रिकवरी के लिए प्लीज़ दुआ ज़रूर करें। और दूसरा ये है कि क्वेश्चंस आपके जो आते हैं उनको मैं वीडियो की शक्ल में आंसर करने की कोशिश करता हूँ। सबसे पहला क्वेश्चन मुझे जो आया वो ये आया कि पीटीआई का पेशावर में कामयाब जलसा, लाखों लोग जलसे में शरीक हुए, क्या लगता है इनकलाब की तरफ बात चल निकली, तहरीक ने दोबारा मोमेंटम पकड़ लिया है? ये क्वेश्चन है। तो अगर हम इसको जायचे के पॉइंट ऑफ व्यू से देखते हैं, डेफिनेटली एस्ट्रोलॉजी जो है एक इल्म ऐसा है कि जो डॉट कनेक्टिंग से रिलेट करता है और एक फेयर आइडिया जो आपको मिल जाता है। मुकम्मल यकीन जायचे पे रखना एक मुसलमान के ईमान की शान बिल्कुल नहीं है। इसको सिर्फ इस एंगल से देखें कि ये एक नॉलेज है बस, क्योंकि बेहतरीन जानने वाली ज़ात तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के अलावा और कोई भी नहीं है। ये अगर हम देखते हैं तो फिर पाकिस्तान का हम देख पढ़ते हैं जायचा। पाकिस्तान का जो जायचा है उसका जो 8वां घर है उसको देखिए कि 8वें घर में ज़ोहल जो अवाम से रिलेट करता है। ज़ोहल जो है रेट्रोग्रेड होके वो आया है, एरीज से वापस आया है पाइसेस में। तो जाहिर है अवाम जो है एक अपना माइंडसेट रखती है। ज़रूरी नहीं है कि तमाम लोग जो हैं वो हुकूमत के साथ एग्री करें या तमाम लोग पीटीआई के साथ एग्री करें। अगर हम देखते हैं ज़ोहल की पोजीशन, तो हाँ, ये बात इस तरफ लगती है कि लोग जो हैं वो अब अपनी बात सुनाने की तरफ जो है वो चल पड़े हैं। तो तहरीक जो है पीटीआई से नहीं रिलेट करेगी। पाकिस्तान के मुख्तलिफ हिस्सों से लोग जो हैं वो अपनी अपनी जो ओपिनियन है वो देने के लिए डेमोन्स्ट्रेशन जो है वो करते हुए नज़र आ सकते हैं। तो आप कह सकते हैं कि लोग जो हैं वो अपनी बात बताना चाहेंगे। इसके अलावा दूसरा क्वेश्चन आया है कि पीटीआई दोबारा इस्लामाबाद की कॉल कब देगी? इमरान खान दोबारा जो है इस्लामाबाद की कॉल देंगे? अब इसमें हमने ये देखना है कि पाकिस्तान का जायचा अगेन, क्योंकि सबसे पहले तो पाकिस्तान को देखना ना, इसमें हमने ये देखना है कि 1.5 से 2 माह के अंदर जो पोजीशन बन रही है जायचे में पॉलिटिक्स से रिलेटेड मामला की, या ओवरऑल पाकिस्तान के अंदर जो एक चेंज वाली स्टेट चल रही है, उसमें बहुत सारा इम्कान तो ये है कि शायद कॉल की ज़रूरत ना पड़े। लोग जो हैं, चूँकि मैंने पहले अर्ज़ किया ना कि वो अपनी बात सुनाना चाहेंगे और हुकूमत के लिए ज़रा थोड़ा सा टफ टाइम हो सकता है। बहुत सारी जो पब्लिक डेमोन्स्ट्रेशंस अगर शुरू हो जाती हैं जायचे के हिसाब से, तो फिर हमने ये देखना है कि एक तो 21 सितंबर को ग्रहण जो है वो सूरज ग्रहण जो लगा है उसके इम्पैक्ट्स जो हैं, पोस्ट इफेक्ट्स जो हैं वो चल रहे हैं। गवर्नमेंट के लिए थोड़ा सा मुश्किल का वक्त हो सकता है। और दूसरा ये है कि एक एस्पेक्ट सन और सैटर्न का अभी बना है, 2-3 दिन पहले वो रहा है। तो उसमें सन जो है वो गवर्नमेंट को इंडिकेट करता है और जो सैटर्न है वो सन को गहनाता है और पब्लिक से रिलेट करता है। तो ये चीज़ अगर हम देखते हैं तो ये एक चेंज की तरफ जो बात है वो जाती है। तो फिर इमरान खान साहब की पीटीआई की जो कॉल है वो शायद इतना मानी नहीं रखेगी, क्योंकि ऑलरेडी एक जो चीज़ है वो शायद शुरू हो चुकी हो। उसके बाद ये है कि जलसे में नारे लगाए गए, रिहा करो इमरान खान को, रिहा करो। क्या इमरान खान ऐसे रिहा होंगे? प्रेशर जो है उससे रिहा होंगे? क्या तरीक़ाकार है जो जायचा बताता है? तो बात यह है कि जायचा तो बहुत कुछ बताता है, मगर हमारा जो तरीक़ाकार है वो जाहिर है वो हमने देखा जलसे के अंदर लोग जो है नारे लगाते हैं। और दूसरी बात यह है कि जो हम वीडियोस करते हैं उसके ऊपर आप लोग कमेंट्स जो देते हैं वो आपने मतलब जो कहते हैं ना कि आप समझते हैं कि यहाँ पे जो आप कमेंट्स करेंगे वीडियो के ऊपर उससे जो है मामला सीधे हो जाएंगे। तो बिल्कुल नारे लगाएं और आप ये करें, आपका अपना तरीक़ाकार है। मगर ये होता है कि जायचा जो है वो कुछ और कहता है, उसके लिए अप्रोच जो है वो डिफरेंट होनी चाहिए।
مگر یہ ہے کہ اب جو میں نے پاس میں بھی بات کی نا کہ جو ڈیمونسٹریشنز کی بات آ رہی ہے نظر زحل کی ریٹروگریڈیشن کی وجہ سے، وہ چیز جو ہے وہ آپ کو وہ تو اس طرح سے نظر آتی ہے کہ جو یوتھ کا جو پلانٹ مارس ہے وہ کنجنکٹڈ ہے اس وقت پاکستان کے چوتھے گھر میں. چوتھا گھر جو ہے وہ اقرب ہے، اسکارپیو، یہ کنجنکٹڈ ہے پاکستان کا جو نیٹل ہے اس کا جوپیٹر، اور نیٹل کا جو کیتو ہے اس کے ساتھ. اور جو ٹرانزٹ کا یعنی موجودہ اس وقت جو پوزیشن ہے مارس کی، تو اس کو جب ہم کنیکٹ کرتے ہیں زحل کی پوزیشن بھی دیکھتے ہیں، نیپچون پلوٹو یورینس کی پوزیشن بھی دیکھتے ہیں، تو پھر یہ تھوڑی سی بات ناروں سے آگے جاتی ہوئی جو ہے وہ نظر آ سکتی ہے. اچھا، اس کے بعد گنڈاپور نے کہا ہے کہ عدلیہ کو پیغام ہے انصاف پر مبنی فیصلہ کرے. عدلیہ سے عمران خان کو کوئی انصاف ملے گا؟ اب کسی نے کیا کہا ہے وہ تو ایک بات ہے نا زمینی، مگر یہ کہ اگر ہم ذائچے کو دیکھتے ہیں تو جو پوزیشن ہے نا عدلیہ سے ریلیٹڈ سیارہ جو ہے جوپیٹر، وہ ٹرانزٹ کا جوپیٹر ایگزالٹڈ ہے کینسر کے اندر، برج سرطان کے اندر، اور یہ کنجنکٹڈ ہے پاکستان کے نیٹل کے مون کے ساتھ. ٹھیک ہے، مون جو ہے وہ ایموشنز سے ریلیٹ کرتا ہے، پھر اس کے بعد مون جو ہے وہ جس طرح پانی ہے لکوڈز ہیں اس سے بھی ریلیٹ کرتا ہے، لیکوڈیٹی سے بہرحال ریلیٹ کرتا ہے. پھر جو ٹرانزٹ کا مون ہے اس وقت بیٹھا ہوا ہے سیجیٹیریس کے اندر، جس وقت میں ویڈیو ریکارڈ کر رہا ہوں، یہ اگلے 1 سے 1.5 دن میں ٹریول کر کے کیپریکون میں چلا جائے گا. کیپریکون ہے زمین کے ساتھ ریلیٹ کرنے والا پلانٹ جس کا حاکم سیارہ زحل 8ویں گھر میں آلریڈی بیٹھا ہوا ہے. ایک نیو بگننگ کی طرف جو ہے وہ اشارہ جا رہا ہے عدلیہ سے ریلیٹڈ معاملات کا. تو اس میں یہ ہے کہ اگلے 4-5 دن امپورٹنٹ ہو سکتے ہیں عدلیہ کے حوالے سے بھی، کہ کچھ نئی چیزیں، نئی باتیں، نئی کنٹروورسیز جو ہیں وہ سامنے آ سکتی ہیں عدلیہ کے حوالے سے. اور میرا کہنا جو ہے پچھلے آپ سمجھ لیجیے 2-2.5 سال سے جو میں ریڈ کرتا آ رہا ہوں عدلیہ کے پلانٹ کو، تو عدلیہ کا پلانٹ ڈے بائی ڈے اب اسٹرانگ ہے، اور اب الٹیمیٹلی ایگزالٹیشن کی پوزیشن کے اندر اس کا آنا یہ پیغام دیتا ہے ذائچے کے ذریعے کہ عدلیہ مضبوط سے مضبوط تر اور پھر مضبوط ترین ہو کے کچھ ایسے ڈیسیژنز جو ہے وہ لیتی ہوئی نظر آئے گی. عمران خان ہی کیا، عام انسان سے بھی جو ریلیٹ کریں گے کہ جو بہت سارے ایسے افراد جو ایکسپیکٹ نہیں کرتے تھے کہ عدلیہ ایسے بھی سٹیپس جو ہے وہ لے سکتی ہے، وہ حیران کن حد تک اور زیادہ جو ہے عوام کی بہتری کے اندر حقیقی معنوں میں آپ کو جاتی ہوئی نظر آ سکتی ہے. اس کے بعد پھر یہ ہے کہ سوال تو بہت سارے ہیں. اچھا، اس کے علاوہ یہ ہے کہ عمران خان صاحب نے ٹویٹ کیا کہ مجھے بار بار ڈیل کی آفر ہوئی اور کہا گیا کہ میں ملک چھوڑ کر چلا جاؤں یا خاموش ہو جاؤں تو میرے کیسز ختم کر دیے جائیں گے، لیکن میں ان مقدمات کا سامنا کروں گا. کوئی بھی 300 مقدمات کا سامنا نہ کر پاتا، لیکن میں جانتا ہوں کہ میں بے گناہ اور حق پر ہوں. اچھا، ایک ٹویٹ بھی آیا کہ جی ایک نام بتا دیں جس نے آفر کی ہے کہ آپ باہر چلے جائیں یا. تو اب اس کو تو ہم اس کے پرسپیکٹو میں دیکھیں گے نا ذائچے کے. وہ میں آپ سے عرض کرتا آ رہا ہوں بڑے عرصے سے کہ عمران خان کو مختلف لیولز کے اوپر سے، مختلف فورمز کے اوپر سے ڈیلز کی آفرز تھیں. تو یہ ہے کہ بائی ون گیٹ ون فری ٹائپ. تو عمران خان صاحب نے آفرز ایکسیپٹ نہیں کی. ان کے جو بھی اوپوننٹس ہیں انہوں نے جو بھی کہا، انہوں نے کہا کہ نہیں جی باقی باتیں ہو سکتی ہیں، یہ ڈیل والی بات جو ہے یہ نہیں کریں گے. اور مجھے ایسٹرولوجیکلی بھی عمران خان صاحب کا ذائچہ دیکھ کے ہی لگتا ہے کہ ڈیل تو نہیں وہ کر سکتے. ہاں، ان کو ان کے اوپوننٹس جو ہیں وہ پش کر کے کسی ایسی جگہ پر بھیج سکتے ہیں کہ جہاں پہ میں اور ویری لائٹر نوٹ بات کر رہا ہوں کہ جو آنکھ کھلتی ہے عمران خان صاحب کسی اور جگہ پہ موجود پائے جاتے ہیں اور وہ خود بھی حیرانی کا اظہار کرتے ہیں کہ میں کدھر ہوں. اس طرح کی کوئی چیز شاید ہو سکتی ہے ایک جگہ سے دوسری جگہ پہ منتقلی، مگر ایز پر ذائچہ ڈیل والی چیز جو ہے وہ نظر نہیں آتی، کیونکہ عمران خان صاحب کا جو مرکری ہے وہ ایک اچھی پوزیشن کے اندر ہے. عمران خان اسٹریٹجائز کرتے ہیں چیزوں کو. اچھا جی، اس کے بعد پھر یہ ہے کہ دنیا میں تو پاکستان کی بلے بلے، مگر اندرونی سیاست خلفشار کا شکار. کیا پاکستان کے اندر سیاسی استحکام آئے گا یا نظام بدلے گا تو استحکام آئے گا؟ اچھا، اب ہم بات کرتے آ رہے ہیں آپ کے ساتھ کہ
سسٹم جو ہے وہ چینج کی طرف جاتا ہے. اب یہ دیکھیے کہ پاکستان میں جو گورنمنٹس آئی ہیں آج تک ڈیموکریٹک جن کو کہتے ہیں لوگ, وہ اپنا ٹینیور جو ہے وہ پورا کر سکی ہیں, مگر جو اس ڈیموکریٹک سسٹم کو ریپرزینٹ کرنے والا نمائندہ جس کو وزیر اعظم کہتے ہیں, وہ اپنا ٹینیور جو ہے وہ ہمیشہ مشکل سے 2-2.5 سال 3 سال سے زیادہ پورا کرتا نہیں نظر آتا. ہاں, یہ جس وقت سسٹم اب چینج کی طرف جا رہا ہے, آپ سمجھ لیجئے سال کے اینڈ تک پلانٹس اس پوزیشن میں آتے ہیں کہ وہ واضح طور پہ اعلان کر دیں گے کہ اب سسٹم جو ہے وہ ایسے نہیں اب ایسے چلے گا. تو وہاں پہ آپ یہ دیکھیے گا کہ پاکستان کے دائچے میں جو دوسرا گھر ہے نا, وہ ورگو بنتا ہے. تو اس میں 2 پلانٹس ایسے ہیں کہ جو سیاست کے بہت سارے معاملات کو قطع کرنے کی پاور رکھتا ہے, یہ ہے کیتو. تو یہ کہ سیاست سے ریلیٹڈ بہت سارے معاملات آپ کو چینج ہوتے ہوئے نظر آتے ہیں, اور پھر استحکام والی بات جو ہے وہ آپ کو انشاءاللہ پاکستان میں گہری ہوتی ہوئی نظر آئے گی. اب آپ کے سوالات یہ تھے, آپ کا جو فیڈ بیک ہے وہ آپ نے ضرور دینا ہے, اور پھر دعا کی درخواست ہے ہم سب کے لیے, اور بالخصوص عبدالقدیر بھٹی صاحب کے لیے. اجازت دیجیے گا جی, اللہ حافظ.